آئی جی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز خان کی ہدایت پر صوبہ کے تمام اضلاع میں خدمت مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ خدمت مراکز میں 14 سروسز مہیا کی جا رہی ہیں۔ ڈرائیونگ لائسنس سمیت دیگر دستاویزات پر لگنے والی ٹکٹوں کے لیے پوسٹ آفس کا کاؤنٹر بھی یہیں قائم کر دیا گیا ہے۔ نہیں یہ تو بہت اچھا ہو گیا کہ یہاں ٹکٹیں ہوں گے، پہلے ڈکھانے ٹکٹ لانے پڑتے تھے، بڑا ویٹ کرنا پڑتا تھا، یہ تو میرے پاس بڑا اچھا مینو کہ بھی ٹکٹ ان کے پاس ہے۔ شہریوں کو سفری اخراجات اور مختلف دفاتر کے چکروں سے بچانے کے لیے صوبہ بھر کے خدمت مراکز کو انٹیگریٹڈ سسٹم کے تحت مربوط کر دیا گیا ہے۔ بہت بڑی بات ہے جی، مطلب یہ اس سے بہتر سہولت ہو کچھ نہیں سکتی، ورنہ آپ سوچ لیں کہ میں یہاں سے اٹھ کے میں نے پھر جانا تھا گجرات۔ خدمت مراکز میں خوش اخلاق اور تربیت یافتہ عملہ شہریوں کی رہنمائی کے لیے موجود ہے۔ یہ سسٹم بہت اچھا ہو گیا جو ہے، یہ پنجاب صاحب نے کیا نا، یہ بہت اچھا ہو گیا، یہ مدد کرنے والے لوگ لگے ہیں، اچھے لگے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ریولیوشنری اسٹیپ ہے، بہت اچھی سوچ ہے، بہت بڑا انیشیٹو ہے، کیونکہ پوری دنیا میں لوگوں کو اسی طرح فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے۔ اٹ از اے ونڈرفل ایکسپیرئنس، ایکسیلنٹ۔